الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله تعالى كفضل وكرم ہے کہ اللہ نے اس مبارک مجلس میں ہم سب کو جمع فرمایا ہے آج جو باتیں ہم پڑھ رہے ہیں یہ بہت ہی اہم باتیں ہیں تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اسے ہم ذرا توجہ کے ساتھ سنیں تو ہماری جو بات آج کے اس درس میں ہے رفق الانبیاء علیہم السلام مع اقوامہم گزشتہ درسوں میں ہم نے پڑھا کہ بحیثیت داعی آپ اور میں کیا کریں نرمی کے ساتھ مدعو کے ساتھ پیش آئیں تو انبیاء علیہم السلام نے کیسے نرمی کی اپنی قوموں کے ساتھ اس نرمی کا کیا اثر ہوا اس کو یہاں انہوں نے بیان کیا ہے سب سے پہلے جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ایک نبی کے نام سے پوری سورت سورۃ نوح کیا ہے سورۃ نوح اللہ تعالیٰ نے نازل کر دی تو انشاءاللہ اسی کے تعلق سے کچھ باتیں ہم پڑھتے ہیں شیخ لکھتے ہیں ان اللہ رحیم بعباده اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے اللہ تعالیٰ نے بندوں کو ایسے ہی بیکار نہیں چھوڑا کہ بھئی دنیا میں جاؤ جیسے چاہے جیو اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کتابیں اور رسول بھیجے رسول آتے ہیں یعلمہم الکتاب کتاب کی تعلیم دیتے ہیں ویزکیہم تزکیہ نفس کرتے ہیں آداب اور طریقہ سمجھاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود کہا اللہ یصطفی من الملائکت رسولا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر اللہ یصطفی من الملائکت رسولا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر اللہ تعالیٰ ہے جو فرشتوں میں سے چن لیتا ہے سارے فرشتے محترم ہیں ملائکہ مقربین ہیں لیکن فرشتوں میں سے اللہ نے جبریل کو چن لیا میکائیل کو چن لیا اسرافیل کو چن لیا تو رسولا ومن الناس اور لوگوں میں سے بھی لوگوں میں سارے پیغمبر اللہ تعالیٰ کے پاس مقرب بندوں میں ہیں لیکن ان میں سے اولو العزم پیغمبر ہائی پروفائل جو پیغمبر ہیں جن کو ہم اولو العزم کہتے ہیں اللہ نے ان کو چن لیا یقول الشیخ سعدی عبد الرحمن السعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اے اختار ویجتبی من الملائکت رسلا ومن الناس اللہ تعالیٰ رسالت کے لیے ان لوگوں کو چنتا ہے جو اچھے کوالٹی کے لوگ آج ہم مسجد کا امام رکھنا چاہتے ہیں تو کیا بولتے ہیں قرات امام حرم جیسی رہنا اور اتنے سارے کام ڈال کے ساتھ ساتھ مکتبیں بھی انہوں پڑھانا مرے تو جنازہ بھی پڑھانا عقیقہ کرے تو آنکھ اس جانور بھی ذبح کرنا تو لیکن پرکھتے انسان معمولی ہم لوگ ایسے پرکھیں اللہ تعالیٰ جب رسول بھیجتے ہیں تو ایسے ویسوں کو نہیں بھیجتے بہت ہی شریف بہت ہی نیک بہت ہی مقرب بندوں کو رسالت عطا کرتے ہیں اور اللہ جانتے ہیں کہ کس کو رسالت دینی ہے
کچھ نمونے یہاں انہوں نے پیش کیے ہیں. سب سے پہلے کس کا نمونہ انہوں نے پیش کیا؟ یہ نمونے اس لیے پیش کیے جاتے ہیں کہ آپ اس راستے پر چلیں. انبیاء علیہ السلام کا جو راستہ ہے دعوت کے راستے میں دعوہ. اب لیٹسٹ میں نے سنا ایک عالم صاحب سے کہ اس لفظ کو بھی کیا کیا انہوں نے بدل کر بولا کہ چونکہ اس لفظ کو بھی کیا کیا جائے اس کی جگہ کوئی اور لفظ جو ہے لایا جائے جیسے تعارف. اسے ہم کیا کہیں گے؟ کام وہی ہے, کام وہی ہے, بس لفظ بدلتا ہے. جیسے تعارف اسلام آپ کیا کرتے ہیں؟ انٹروڈیوسنگ آف اسلام. اسلام کا آپ پرچے کراتے ہیں, اسلام کا آپ تعارف کراتے ہیں. بس یہ ہلکی سی بات ہے. نوح علیہ السلام من اولی العزم من الرسل الذین ذکرہم اللہ فی قوله. یہ اللہ تعالیٰ کے بڑے العزم پیغمبر تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے کہا شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى أَنْ أَقِيمُوا الدِّينَ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ وَهُوَ أَوَّلُ رَسُولٍ أَرْسَلَهُ اللَّهُ إِلَىٰ أَهْلِ هَذِهِ الْأَرْضِ. فرسٹ پروفٹ. اللہ تعالیٰ نے زمین والوں کی طرف بھیجا جب زمین میں فساد آ گیا تھا, زمین بگڑ گئی تھی. والطغیان, زمین میں لوگ سرکش بن گئے تھے, لوگ بتوں کی پوجا کرنے لگے تھے, آئیڈلز پوجے جاتے تھے. وَذَلِكَ كَمَا ثَبَتَ فِي الصَّحِيحَيْن فِي حَدِيثِ الشَّفَاعَ. اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث الشفاع, ایک لمبی حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا ذکر ہے, اس میں کہتے ہیں يَجْمَعُ اللَّهُ الْأَوَّلِينَ. ان کو رہیں بولیں تھوڑا. ہاں, یجمع اللہ الاولین والآخرین. اللہ تعالیٰ اگلے اور پچھلے سارے لوگوں کو ایک زمین میں جمع کرے گا. فیبصرهم الناظر ویسمعهم الداعی. اس میں دیکھنے والا پورے لوگوں کو دیکھے گا, یعنی آگے ہے تو پیچھے جتنے لوگ ہیں سب کو دیکھے گا, اور سارے بولنے والوں کی آواز سنیں گے. یہ کہاں ہیں؟ عرض محشر میں, محشر کے میدان میں یہ ہو رہا ہے. وَتَدْنُو مِنْهُمُ الشَّمْسِ. بالکل سورج لوگوں کے قریب ہو جائے گا. ابھی ہم بیٹھے ہیں, اے سی میں بیٹھے ہیں, پھر بھی ہم کو کیا لگ رہا ہے؟ تھوڑا بہت گرمی لگ رہی نہیں, اے سی میں ہیں. لیکن اس دن کو یاد کریں جب کیا ہوگا, بالکل آسمان وہ سورج سر پر ہوگا. فَيَقُولُ بَعْضُ النَّاسِ, لوگ آپس میں ایک دوسرے سے کہیں گے الا ترون الى ما انتم فيه الى ما بلغكم. ارے دیکھتے نہیں ہماری کیا حالت ہو گئی ہے, چلو ہم تلاشتے ہیں کوئی ہمیں سفارش کرنے والا مل جائے, اللہ سے کہے کہ ہم پر رحم فرمائے. فیاتون نوحا, سب سے پہلے کس کے پاس جائیں گے؟ نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے. فیقولون یا نوح انت اول الرسل, کہیں گے کہ اے نوح آپ سب سے پہلے رسول ہیں. تو معلوم کیا ہوا, نوح کیا ہیں؟ فرسٹ پروفٹ, پہلے رسول ہیں. الى اہل الارض, زمین والوں کی طرف. وسماک اللہ عبدا شکورا, اللہ تعالیٰ نے تمہارا نام اپنا بندہ کہہ کر اللہ نے پکارا ہے تم اس نام سے, اور تمہیں شکر کرنے والا کہا ہے. آپ دیکھتے نہیں کہ ہماری کیا حالت ہے, آپ ہمارے لیے کیا کریں, سفارش کریں اللہ تعالیٰ کے پاس, تمہارے رب کے پاس ہماری سفارش کریں. وَلَقَدْ قَالَ الْعُلَمَاءُ وَالْمُؤَرِّقُونَ فِي الْقِلَافِ الَّذِي وَقَعَ بَيْنَ أَوَّلِ الرُّسُلِ هَلْ هُوَ آدَمْ أَمْ نُوحٌ. تھوڑا کنٹرڈکشن ہے, تھوڑا اختلاف ہے, پہلے رسول نوح علیہ السلام ہیں یا آدم علیہ السلام, چونکہ آدم پہلے پیدا کیے گئے تھے. هل هو آدم ام نوح ان نوح هو اول رسول ارسل لقوم كافرين عن ينهاهم عن الاشراك بالله تعالى ويأمرهم بإخلاص العبادة له وحده.
اللہ تعالیٰ نے ان نوح علیہ السلام کو ان کافر قوم کے پاس بھیجا جو شرک کرتے تھے کہ وہ اخلاص کے ساتھ عبادت کریں. نوح علیہ السلام کو بھیجا, لیکن آدم علیہ السلام اپنے بیٹوں کے پاس بھیجے گئے, اس لیے کہ اس وقت جتنے بھی لوگ تھے وہ کون تھے؟ انہی کے بیٹے تھے. نوح علیہ السلام اپنی قوم کی طرف بھیجے گئے, آدم علیہ السلام اپنے بیٹوں کی طرف بھیجے گئے کہ جتنی نسل تھی انہی کی تھی. ٹھیک ہے. اما آدم فقد ارسل الى بنی فقد كانوا لا يزالون على الفطره, اور وہ لوگ اس فطرت پر تھے. کس پر تھے؟ اللہ نے جس توحید کی فطرت پر پیدا کیا تھا اس فطرت پر موجود تھے. نوح علیہ نوح علیہ السلام ان کے بارہویں ابن ثانین یعنی دوسرے باپ تھے. نوح علیہ السلام کیا تھے؟ پہلے باپ کون تھے؟ آدم علیہ السلام. دوسرے باپ نوح علیہ السلام تھے. جب ذریت پلٹ گئی, شرک و بدعت کرنے لگی, تو یہ سارے لوگوں کے پاس نوح علیہ السلام بھیجے گئے, جیسے اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کے بارے میں کہا, وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَنَجَّيْنَاهُ أَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ. سورة الصافات آیا 75 سے 79 تک. نوح علیہ السلام کی زندگی میں کیسے ہم کو یہ دکھتا ہے کہ نوح علیہ السلام کتنے رفیق تھے, کتنا نرم برتاؤ ان کا اپنی قوم کے ساتھ تھا. تو کہتے ہیں نوح علیہ السلام کی دعوتی زندگی کتنی تھی؟ کتنے سال؟ 1000 سال مائنس 50 سال کتنے ہوئے؟ 950 سال. ماشاء اللہ, 950 سال کتنے سال ہوتے ہیں؟ ماشاء اللہ, 950 سال اللہ تعالیٰ نے پوری زندگی دعوتی زندگی رہی. 950 سال 950 ایئرس دعوتی زندگی رہی. اللہ تعالیٰ نے کہا, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ طوفان وهم ظالمون. ساری زندگی نرمی, صبر, اللہ تعالیٰ کی طرف اچھے طریقے سے بلاتے ہوئے گزر گئی. تو جو لوگ نوح علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیں گے تو دکھنے میں آتا ہے کہ کیسے نوح علیہ السلام انتہائی صبر کے ساتھ یہ کر رہے تھے. کہتے ہیں, لم يلق نبي من قومه من الاذى مثل نوح. تو نوح علیہ السلام نے اپنے قوم سے بڑی تکلیف اٹھائی. کیا ہے؟ بڑی تکلیف اٹھائی. تو وكانت حصيلة هذه الاعوام الطويلة 80 نفسا مؤمنة فقط. کیا نواز؟ کتنے لوگ مسلمان ہوئے 950 سال میں؟ 80 آدمی. یہاں سے لکھتے ہیں کتنے؟ 80 ممبرس. کیا شعیب؟ کتنے؟ 80 ممبرس تھے جو مسلمان ہوئے. قال اللہ تبارک و تعالی, اللہ تعالی نے قرآن مجید میں کہا, سورۃ ہود آیہ نمبر 40, جس میں اللہ تعالی نے کہا, وما آمن معه الا قلیل. ان کے ساتھ ایمان لانے والے کتنے ہیں؟ رتی بھر لوگ ہیں. لیکن قرآن کیا بولتا ہے؟ ذرے لوگ, رتی لوگ ایمان لائے. 950 سال. اے نظر یسیر معطول المدہ, معطول المدہ, اتنی لمبی مدت, 950 سال. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ وہ 80 ممبرس میں بھی مرد بھی تھے, عورتیں بھی تھیں. 72 نفسن, بعد کعب احبار نے کہا کہ 72 ممبرس, بعض لوگوں نے کہا کہ 10 آدمی. تو تین اقوال ہیں, بعض لوگ 80 72 10, ایسے لوگ ہیں. تو کہتے ہیں اتنا ہونے کے باوجود بھی, اتنا ہونے کے باوجود بھی, لم يدخل في قلبه يأس و قنوط. نوح علیہ السلام مایوس نہیں ہوئے. تو
یا یہاں تک کہ وہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اے نبی نوح، اے رسول، اب اور لوگ ایمان نہیں لائیں گے. کون بول دیا؟ اللہ بول. جب تک یہ کیا کر رہے ہیں؟ دعویٰ کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں. دیکھا آپ نے، اللہ کی طرف سے بدیہی کام نہیں آ گیا کہ اب اور لوگ ایمان لانے والے نہیں. عند ذلك دعا عليهم بالهلاك، اس وقت نوح علیہ السلام نے بد دعا کی، تب تک دعویٰ کرتے جا رہے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا وقال نوح وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا، یا اللہ اب کسی کو آباد نہ رکھ، جو کافر ہیں ان میں سے کسی کو آباد نہ رکھ، اس لیے کہ اب وہ باقی رہیں گے تو فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ آنے والی جو نسلیں ہیں ان کا عقیدہ بگڑ جائے گا، اس لیے ان کو کیا کر؟ برباد کر دے. یہ بد دعا کب دے رہے ہیں؟ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات صاف ہو گئی ہے کہ اب مزید کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے. وَقَدْ دَعَاهُمْ إِلَى اللَّهِ بِشَتَّى الْوَسَائِلِ، اور نوح علیہ السلام نے اپنی دعوت میں ویریس ٹائپس، یعنی کیسے کیسے دعویٰ کرنا ہے، آپ کبھی بولتے ہیں، کبھی پامفلیٹ دیتے ہیں، کبھی وہ دیواروں پہ لگا کہ کیا ایگزیبیشن، ہاں پینل ایگزیبیشن کرواتے ہیں، تو طرح طرح کے یہ ہیں، آج کے یہ اسلوب ہیں. نوح علیہ السلام نے ایسے بہت سارے اسالیب اپنائے صرف اس حرص میں، اس شوق میں کہ لوگ کیا ہو جائیں، اللہ کے بندے بن جائیں، شرک سے بچ جائیں. تو کیا کیا انہوں نے یہ اپنائے ہیں؟ تو سب سے پہلے دعویٰ کا جو اسلوب ہے، ہمیشہ یاد رکھیں، آپ سب لوگ دائی ہیں، سب ایکسپرٹ ہیں، ہاں انشاءاللہ، تو اچھی طرح یاد رکھیں. یہ سب سے پہلا مرحلہ ہمارے پاس ہونا چاہیے الترغیب. الترغیب کے معنی ہیں کہ آپ ان کو جنت کی رغبت دلائیں، اچھے کام کرو، اچھے ہو جاؤ، جنت ملے گی. تو نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو ایک اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا، شرک سے منع کیا، اور کہا کہ باقی یہ جو چیزیں ہیں یہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں، اور ساتھ ساتھ کہا کہ تم استغفار کرو. کیا کرو؟ استغفار کرو، جیسے قرآن نے کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. دیکھا سورة نوح آیہ 10-12، کیا کہا نوح علیہ السلام نے؟ دیکھیں، کہا کہ تم استغفار کرو گے، استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھو گے، تو اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا، سارے گناہ مٹ جائیں گے. الا ما يتعلق بحقوق العباد، وہ گناہ نہیں مٹیں گے جو حقوق العباد سے متعلق ہیں. ایک آدمی کسی کا ہزاروں لاکھوں روپے مار لیا ہے دھوکے سے، اب حفیظ یا مسجد میں بیٹھ کے اللہ سے استغفر اللہ پڑھ رہا ہے، تو کیا وہ قرضہ معاف ہو جائے گا؟ جب تک وہ قرضہ اس آدمی کو لے جا کر واپس نہ کرے جسے اس نے لیا ہے، جس کو اس نے دھوکا دیا ہے، تب تک اس کا کیا نہیں ہوگا؟ خطا معاف، اس لیے کہ حقوق العباد سے متعلق ہے. تو یطیل فی اعمارہم، نمبر ون گناہ معاف ہوں گے، نمبر دو عمر بڑھے گی، لائف کیا ہوگی، ایکسٹینشن، آپ کی عمر جو ہے بڑھے گی. بل ہی المبارکہ، فقط، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے، عمر بڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ نے لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے کہ شیخ صاحب اتنے سال جئیں گے، میرے تعلق سے اللہ نے جتنا لکھا ہے اتنا ہی میں جیوں گا، لیکن میری اسی عمر میں میں ایسے کام کروں گا کہ سالوں سال لوگ یاد رکھیں. ابھی ہم شیخ آر کے رحمہ اللہ کو دیکھتے ہیں کہ زندگی مختصر تھی، لیکن ان کے کارنامے ایسے ہیں آج ہم یاد کر رہے ہیں، اور جتنے فتنے آج رونما ہوئے ہیں ان کے جانے کے بعد رونما ہوئے ہیں، جب تک وہ تھے فتنے کنٹرول میں تھے.
لیکن آج جمعیت اور جماعت میں جو فتنے ہیں کس کی وجہ سے ہیں؟ اب آج ہم کو احساس ہو رہا ہے کہ ایک صاحب علم کی وفات ایک کتنی یہ ہوتی ہے. تو کہتے ہیں فَالْعَجْرُ اِذَا جَا لَا يُمْكِن تَاخِرُ, کہتے ہیں کہ موت جب آ جاتی ہے تو وہ ڈیلے نہیں ہوتی, موت وقت پر آتی ہے. تو عمر میں برکت کے دو معنی ہیں, ایک ایک عمر بڑھا دی جائے, دوسرا ہے کہ عمر وہی ہو لیکن اس میں کیا ہو, تھوڑا کیا ہوگا, اتنی ہی عمر میں اللہ تعالیٰ اتنی برکت دیں گے کہ آپ بڑے بڑے کارنامے کر جائیں گے. محمد بن قاسم 17-18 سال ایج تھا لیکن کتنے بڑے کارنامے کر گئے, آج تک بھی لوگ یاد رکھتے ہیں. بڑے بڑے صحابہ جو کم عمری میں چلے گئے لیکن اسلام کے لیے بڑے مفید ثابت ہوئے, اسلام کے لیے بڑی قربانیاں انہوں نے, بڑے بڑے علماء جو کم عمری میں چلے گئے. لیکن آج ہم خود ایسے علماء کو ہماری ٹیم میں جانتے ہیں, جب کہ ایک مثال میں نے آپ کے سامنے دی. تو عمر میں برکت کا یہ بھی معنی ہوتا ہے, دیکھیے. اور اسی طرح کہتے ہیں دو فائدے بتائے, ایک گناہ مٹیں گے, دوسرا یہ کس کے فائدے ہیں, استغفار کے. استغفر اللہ, استغفار کا مطلب کوئی ایسا بڑا ذکر نہیں ہے بلکہ کیا ہے وہ, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. تکثیر الاموال, اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کو بڑھا دے گا, کیا کرے گا, تمہارے مال بڑھیں گے. والبساطین والاولاد, بچے بڑھ جائیں گے. فجمع لهم مع الحظ الوافر في الآخرة الغنی في الدنيا, الغنی في الدنيا یعنی دنیا میں اللہ تعالیٰ بے نیاز کر دے گا اور آخرت میں بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا. تو کہتے ہیں مال بھی بڑھائے گا. اور ایک چیز جس کے بارے میں انہوں نے کہا, ارسال الامطار, اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, بارش بھی تمہارے اوپر کیا کرے گا, برسائے گا. بارشیں جو بند ہو جاتی ہیں, لوگ استغفار کریں گے تو بارشیں ہوں گی. دیکھیں کہتے ہیں یہ سارے فائدے کس کے ہیں, استغفار کے ہیں. اسی لیے لکھتے ہیں اتا رجل الى الحسن, ایک آدمی حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس آئے, بڑے بزرگ ہیں, زاہد ہیں, بڑے پائے کے بزرگ ہیں, زاہد ہیں, نیک ہیں. آ کر انہوں نے کہا کہ صاحب قحط سالی آ گئی ہے, جیسے آج کے زمانے میں ٹماٹر کا ریٹ بڑھ گیا ہے اور بھی بہت ساری چیزیں بڑھ گئی ہیں, تو قحط ہے, لوگوں کی گرانی آ گئی ہے. فقال له استغفر اللہ, حسن بصری نے کیا کہا ان سے, استغفار کرو. وَأَتَاهُ آخر فَشَكَا إِلَيْهِ الفقر, اور ایک آدمی آیا, اس نے آ کر کہا کہ غریبی بڑھ گئی ہے. کیا بولے, غریبی بڑھ گئی ہے, محتاج ہو گئے لوگ. تو ان سے کہا استغفر اللہ, کیا کہا, اللہ سے استغفار کرو. تو قحط سالی دور کرنے کا ذریعہ بھی استغفار ہے, غریبی مٹانے کا ذریعہ بھی استغفار ہے. دیکھیے اس کے بعد وہ کہتے ہیں وَأَتَاهُ رَجُلٌ وَأَتَاهُ آخر فقال ادعو الله سبحانه ان يرزقني ابنا, اور ایک آدمی نے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے بیٹا دے. کیا, کتنی باتیں ہوئی نواز, کتنی باتیں ہوئی, تین. ایک استغفر اللہ پڑھو گے تو کیا ہوگا, قحط سالی مٹے گی, قحط سالی مٹے گی. دوسرا استغفر اللہ پڑھو گے غریبی مٹے گی. تیسرا استغفر اللہ پڑھو گے تو اللہ بیٹے دے گا, بیٹے بہت بڑی بات ہے. فقال استغفر اللہ واتاہ آخر فشکا الیہ جفاف بساطینہ, ایک آدمی نے کہا کہ صاحب میرا جو باغیچہ ہے سوکھ گیا ہے, کھیتیاں سوکھ گئی ہیں. تو حسن بصری نے کہا کہ آپ استغفر اللہ پڑھیے. تو جو لوگ بیٹھے تھے انہوں نے کہا, فقلنا, ہم نے کہا کہ بھائی اتنے لوگ آ رہے ہیں, بیماریاں الگ الگ ہیں لیکن دوا میڈیسن کیا ہے, ایک ہی ہے, آپ ایک ہی دوا بتا رہے ہیں. تو فامرتہم کلہم بالاستغفار, سب کو آپ نے استغفار پڑھنے کو کہا. تو انہوں نے کہا ما قلت من نفسی شیئن, یہ جو میں بولا ہوں اپنے سے نہیں بولا ہوں,
إنما اعتبرت قول الله عز وجل، میں نے نوح علیہ السلام کی اس بات سے یہ بات سمجھی ہے. کون سی بات میں نے سمجھا ہے؟ کیا بولتے ہیں؟ سلام، ایک منٹ بیٹھو، ان کو بیٹھو. تو کہتے ہیں ما قلت من نفسی شیئا، ما قلت من نفسی شیئا انما اعتبرت قول اللہ عز وجل حکایتا عن نبیہ نوح علیہ السلام. تو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے سے بات نہیں کی ہے، میں نے نوح علیہ السلام کی جو بات اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے وہ تمہارے سامنے بیان کیا ہے. انہ قال لقومہ استغفروا ربکم، یہ کون سی آیت ہے؟ سورہ نوح کی، سورہ نوح. ہاں، تو بس اتنی باتوں پر ہم بس کرتے ہیں. تو آج جو باتیں ہم نے پڑھی ہیں میں شروع سے ایک بار آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو بیکار نہیں چھوڑا ہے، ان کی ہدایت کے لیے پیغمبروں کو بھیجا ہے. پیغمبر اللہ تعالیٰ کے بڑے مقرب بندے ہوتے ہیں. ان میں سب سے پہلے پیغمبر نوح علیہ السلام تھے جن کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا. اب اختلاف یہ کہ پہلے پیغمبر نوح تھے کہ یا آدم تھے، تو کہا کہ نوح علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے وہ الگ تھے، آدم علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے وہ الگ تھے. تو اس کے بعد جو پہلی چیز ہمارے ساتھ تھی، نوح علیہ السلام نے انداز بدل بدل کر قوم کو سمجھایا ہے. تو اس میں پہلا انداز جو تھا، جو آج ہم نے پڑھا ہے، وہ انداز ہے ترغیب. ترغیب کے معنی رغبت دلانا. کس بات کی رغبت آپ دلا رہے ہیں؟ جنت کی رغبت دلا رہے ہیں. تو بحیثیت داعی جب بھی آپ دعویٰ کریں گے تو مدعو، جو آپ جس کو دعویٰ کر رہے ہیں اس کو مدعو کہتے ہیں، اسے آپ پہلے کس کی رغبت دلائیں گے؟ جنت کی. اسے احساس دلائیں گے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے، اور وہاں جائیں گے تو ہم یہ ساری چیزیں وہاں آئیں گی، اور ساری چیزیں ہم لوگ اپنی زندگی میں دیکھیں گے. یہ ساری چیزیں انشاءاللہ وہاں ہمارے ساتھ پیش آئیں گی، اس کا تعارف آپ کرائیں گے انشاءاللہ. کل کے درس میں ہم سنیں گے کہ ترغیب کے بعد دوسرا اسلوب کیا ہے. پہلا اسلوب مطلب پریزنٹیشن، فرسٹ اسٹائل پریزنٹیشن کا کون سا ہے؟ ترغیب. دوسرا کیا ہے؟ انشاءاللہ کل کے درس میں ہم لوگ سنیں گے. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے وقت میں برکت دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.